بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آئی ایم عبدالغفار اینڈ یو آر واچنگ ویلیج لائف موویز. دوستو میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں, تو چلیں اب ویڈیو دیکھتے ہیں. पक्की पटड़ी आई तो टूट गई है. السلام علیکم. شکر بچت ہو گئی جی, اللہ پاک کرم دیتا ہے. السلام علیکم.
ایڑی پٹڑی ایڑی وڑی پٹڑی تے ہائے پوری دی اول اس کی ہے۔